قادریا جو امین ہوتے ہیں ان کا مسلک ان کی خوراک صرف توحید توحید اور توحید تو میں اسی شراکت سے اسی تعلق سے اسی واسطے سے آپ کو آپ کی خدمت میں ایک مسئلہ جو کہ پنجابی میں ہے بیان کرتا ہوں توحید ہے ایک دیکھنا ایک کہنا نہیں توحید ہے ایک دیکھنا ایک کہنا نہیں توحید ہے ایک دیکھنا Oh,
का नजदीक का बादूर था उसका नजदीक का बादूर था तो मैं इधर ही रह गया मजबूर था एक मजाया छोड़ यारा Oh, my God.
Oh, my God.
I'm gonna make you mine.
Oh,